بسم اللہ الرحمن الرحیم مسلمان جو پانچ وقت کی نماز با جماعت مسجد میں ادا کرتے ہیں قرآن و احدیث رسول صلی اللہ تعالیٰ ان کی کیا فضیلت اور اہمیت بیان کی گئی ہے قرآن مجید فرقان حمید سورت بکرہ کی آیات مقدسہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلال فرمایا واکیم اسلاتا واحد اس فرمایا نماز قائم کرو اور زکوۃ ادا کرو ور کا او مر اور رکو کرنے والوں کے ساتھ رکو کرو اب اس آیات مقدسہ میں یہی بیان کیا جا رہا ہے کہ نماز قائم کرو پڑھو نہیں قائم کرو کہ آپ جماعت کے ساتھ اس کو کیم اور پھر یہ بھی آگے حکم ارشاد فرمایا گیا ہے کہ ورکراک رکو کرو رکو کرنے والوں کے ساتھ یہ بھی اس نس سے مراد اور اس نس سے یہ بات سمجھی جا رہی ہے کہ آپ جماعت کے ساتھ نماز ادا اور پھر دوسری آیات مقدسہ ہے اس میں اللہ تبارک و تعالی جلا جلال ارشاد فرمایا ہے الَّذِينَ آمَن! اے ایمان والو! وَعْبُدُو تم رکو کرتے رہو اور سجود کرتے رہو اور اپنے پروردگار کی عبادت کرتے رہو وفعل الخیر اور نیک کام کرتے رہو لَأَلَّكُمْ کم تاکہ تم فلاں پا جاؤ اب اس آیات مقدسہ میں بھی جمع کے سیغے استعمال کیے گئے کہ تم رکوع کرتے رہو اور سجود کرتے رہو اور رب کی عبادتیں کرتے رہو گویا کہ اس آیات مقدسہ سے بھی یہی ملوک ہو رہا ہے کہ آپ جو ہے جماعت کے ساتھ نماز ادارے اور پھر قرآن مجید فرقان حمید کے اندر موجود ہے جب مسلمان مسجد میں آ کر صفے باندھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان و باندھنے والوں کی بھی قسم کھائی ہے وہ صاف صفا فرمایا کہ قسم ہے قطار در قطار صفے باندھنے والوں کی وہ جب قطار در قطار ٹھہرتے ہیں اور اپنی صفے باندھتے ہیں نماز کے لیے اس کی بھی قرآن مجید قرقان اور آناف کے نزدیک جماعت نماز پڑھنا سنت معددہ ہے اور یہی وجہ ہے کہ آناف نے باجماعت نماز پڑھنے کو ایک عبادت سمجھا جاتا ہے کے نزدی اور امام اعظم ابو حنیفر احمد اللہ تعالی نے ایک حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم لائی ہے فرمایا کہ سنتی قریب الواجب اور جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت ہوتی ہے وہ قریب واجب کے قریب ہوتی ہے اور سات با جماعت نماز پڑھنا امام صاحب کے نزدیک سنت موقعہ ہے اور اسے چھوڑ دینا مکرو ہے اور سنت مؤدہ وہ عبادت ہوتی ہے جس پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی عمل کیا ہو اور پھر دوسرے صحابہ کرام رضوان اللہ اس حوالے سے تلقین بھی فرمائی ہو تو اس کو سنت موقع کا اور امام صاحب کے نزدیک با جماعت نماز ادا کرنا سنت مؤقد ہے اور با جماعت نماز ادا کرنے کی فضیلت کے حوالے سے ہمارے آقا و مولا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بہت سارے فرمان جو ہیں وہ موجود ہیں اسے پاتھ اس حوالے سے پہلے پہلی احدیث مبارکہ تو میں کوٹ کرنے جا رہا ہوں متفق علیہ حدیث پاک ہے اور میں بخاری شریف کتاب و کتاب الجماعت والامامہ اس کے اندر امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فصل باندھی ہے فصل و صلات الجما اور پھر یہی حدیث مبارکہ مسلم شریف کے اندر بھی موجود ہے اور نسائی شریف کے اندر بھی موجود اور بخاری شریف کے اندر اس حدیث پاک کا جو نمبر ہے وہ 619 سو انیس ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نوحن. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں انہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک فرمان ہے کہ صلاة الجماعت تفضل صلاة الفضل فرمایا کہ با جماعت نماز ادا کرنا اکیلے نماز ادا کرنے سے اتنی فضیلت ہے فی سب ایو و عشرین درجتہ فرمایا ستائیس نماز درجہ جماعت نماز جو ادا کرتے ہیں اس کو حاصل ہے گویا کہ جو شخص باجماعت نماز ادا کرتا ہے اس کو نماز کے ساتھ ستائیس درجے مزید بھی فضیلت اس کو حاصل ہوتی ہے اور جو تنہا نماز ادا کرتا ہے بس اس کو صرف وہیں فضیلت حاصل ہوتی ہے وہ نماز پڑھنے والی ہے کھویا کہ باجماعت نماز ادا کرنے مسلمان کے بہت زیادہ فوائد موجود ہیں اور نماز کو تر کر دینے کے اندر مسلمان کا نقصان اور پھر ایک اور روایت میں ہے وہ فی روایتی خمسیوں و عشرین ادا جگہ اور اس میں فرمایا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پچیس درجے جو ہے زیادہ فضیلت ہے اس شخص کو جو با جماعت نماز ادا کرتا ہے اس پر جو تنہا نواز گویا کہ جو جماعت نماز ادا کرتا ہے اس کی بہت زیادہ فضیلت بیان کی گئی ہے اسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو ہمیں جائیے کہ ہم کثرت کے ساتھ با کریں امام احمد بن حبن رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اپنی مسنت کے اندر حدیث مبارکہ لائی اسے پاک کا نمبر ہے پانچ ہزار ایک سو بارہ اور امام حیثمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے اندر یہ حدیث پاک لائی ہے اور امام دلمی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے مسند فردوس کے اندر یہ حدیث پاک لائی ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک روایت ہے آپ فرماتے ہیں کالا سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میں نے خود سنا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. کہ ان اللہ لیعجبو نسلات فن جمی فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی فاجمات جماعت نماز ادا کرنے والوں کو بہت زیادہ پسند فرماتا ہے جب اللہ تبارک و تعالی فاجمات جماعت نماز ادا کرنے والوں بہت زیادہ پسند فرماتا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم رب کی پسند بن فا جماعت نماز ادا والے جامع ترمزی شریف کے اندر اسے مبارکہ ہے کتاب الصلاط کے اندر اور وہاں امام صاحب نے باب باندھا ہے باب و باجا کی واجا تبیرتولا اور حدیث پاک کا نمبر ہے چھ سو اکتالیس اور امام عبدالرزاق نے اپنی مصنف کے اندر بھی یہ حدیث پاک روایت ان انسب نے مالکن ربی اللہ تعالیٰ قال کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ سے یہ حدیث پاک روایت ہے آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا من صلی اللہ اربعین یوماً ان جماعت یدری تکبیرت الاولا فرمایا کہ جو شخص چالیس دن تک با جماعت نماز ادا کرتا ہے تکبیر اولا کے ساتھ چالیس دن تک با جماعت نماز ادا کرتا ہے تو کتبات لہو براطان فرمایا کہ اللہ تبارہ کا تعالی اس کے لیے دو نجاتیں دکھ دیتا ہے برا من مننگا ایک نجات یہ ہے کہ اس کو جہنم کی آگ سے بھی نجات اللہ تبارہ کا تعالی عطا فرما دیتا ہے وہ برا آتم مننگا اور دوسرا یہ کہ وہ شخص منافق بھی نہیں ہو سکتا یہ دو چیزیں جو ہیں ایک جہنم سے آزادی اور دوسرا منافقت سے ہے منافق وہ شخص نہیں ہو سکتا یہ اس شخص کی فضیلت ہے جو شخص چالیس دن تک با جماعت تقبیر خلا کے ساتھ نماز